بسم الله الرحمن الرحيم اور پھر آخری دن جب اس دنیا سے رخصت ہوتی ہیں اس دن کس کا پسند کا لباس پہن کے جاتی ہیں کس کا وضع کرتا لباس ارے اللہ کی بندیوں کب تک برادری اور معاشرے کی پسند کا لباس پہن لو گی کب تک اپنی نفس کو خدا بنا کے اپنی نفس کے پسندیدہ لباس پہن لو گی کب تک آخر کو تو ایک دن ان دنیا والوں کے سامنے ان دنیا والوں کو دکھا کے تم نے رب کا وضع کردہ لباس پہننا ہے نا کفن کبھی کوئی اپنا من پسند یا اپنی برادری کا پسندیدہ یا کوئی ڈیزائنر کفن پہن کے اس دنیا سے رخصت ہوتا ہوا دیکھا آپ نے ارے تو اس وقت جب اس دنیا کو دکھا کے جانا ہے کہ آج میں نے اللہ کا بتایا ہوا لباس پہن لیا ہے جب میرا اختیار نہیں تھا تو ذرا ٹٹولیں اپنے دل کو اور بتائیں اس معاشرے کو کہ پھر سمجھدار کون ہے جو کس وقت رب کا پسندیدہ لباس پہن لیتی ہے پلے سے باندھ لیں سمجھدار سیانی عقل مند جہلیت سے بچی ہوئی ماڈرن وہ ہے جب اپنی زندگی کے اختیار کو استعمال کر کے رب کا پسندیدہ لباس پہن لیتی ہے تب تو چاروں ناچار سب نے پہن لینا ہے اور دنیا نے دیکھ بھی لینا ہے تو جب اس وقت اپنے رب کا پسندیدہ لباس پہنتی ہے جب اس کے پاس اختیار ہے سمجھدار وہ ہے اللہ ہمیں وہ سیانی بنا دے اللہ ہمیں وہ سمجھدار بنا دے اللہ ہمیں سکھا دے کہ رب راضی تو سب راضی رب روٹھے تو سب روٹھے اللہ اپنے لباسوں میں ایسا لباس پہننے سے بچنے کی توفیق عطا فرما جس سے میرا رب روٹھ جائے اللہ کسی کے روٹنے کی فکر کیے بغیر وہ لباس جس سے میرا رب روٹھتا ہے اس سے بچنے کی توفیق عطا فرما دے اللہ دنیا کو راضی کرنے والا اپنے شوہروں اپنے بچوں اپنے عزیزوں اقارب اپنی سہیلیوں اپنی برادری کو بہن بھائیوں کرنے والا لباس نہیں رب کو راضی کرنے والا لباس پہننے کی توفیق عطا فرما دے یاد رکھیے گا بندوں کو راضی کرنا بڑا مشکل ہے آپ سونے کا لباس بھی پہننے آئیں گی نا دنیا راضی نہیں ہوگی دنیا خوش نہیں ہوگی تنقید ختم نہیں ہوگی حسد ختم نہیں ہوگا لیکن ایک سادہ سا رب پسندیدہ لباس پہن لیں گی تو وہ رب راضی ہو جائے گا اور جب وہ رب راضی ہو گیا تو وہ سب کو راضی کر دے گا آندیاں آئیں گی طوفان آئیں گے مخالفت آئے گی لیکن آپ بھی جانتی ہیں میں بھی جانتی ہوں آندیاں اور طوفان ہمیشہ نہیں آیا کرتی آندھی چلتی ہے گرد و غبار لاتی ہے پھر مٹی چھٹ جاتی ہے اور جب گرد و غبار چھٹ جاتا ہے تو پھر ہوا خوشگوار ہو جاتی ہے اس خوشگوار ایمان والی ہوا کے انتظار میں ثابت قدمی سے رب کا پسندیدہ لباس وَلَا يَخَافُونَ لَوْمَةَ لَائِمٍ کی کیفیت سے اپنانے والیاں بن جائیے اللہ حیا کا یہ لبادہ اوڑھنا میرے لیے میری اولادوں کے لیے میری نسلوں کے لیے اللہ میری ذریت کے لیے آسان کر دے اللہ مومن عورتوں مسلمان عورتوں کو اللہ اس بہترین لباس کی توفیق عطا فرما دے اللہ ہمیں اپنے لباسوں کی دین کی گواہی دینے کی توفیق عطا فرما دے